You will find that Asia will be leaving very soon. What are we talking about? Days, weeks? I think weeks. We're talking about weeks. Is that your decision to let her go? There's a little bit of a complication, and I can't speak on the media about it, but I can assure you she's safe and she will be leaving in weeks. Imran Khan hurries off. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम लोग उम्मीद खैरियत से होंगे। आप ये वीडियो देख रहे थे। सिर्फ एक क्वेश्चन है मेरा, सिर्फ एक क्वेश्चन है। मैं ना किसी सियासी पार्टी का यानी जो अपोजिशन है, साबका अपोजिशन, उनमें से किसी का भी मैं महती नहीं हूँ, बल्कि मैं सबको एक ही नज़र में और एक कैटेगरी में रखता हूँ। मैं सबको इमरान खान साहब का भाई ही समझता हूँ। लेकिन सवाल ये है कि जब आप इतनी तहफ़्फ़ुज़ात थे जनाब इमरान खान साहब को कि कोर्ट के फैसले चेंज करवा करके उसको बाहर भेज दिया, और अमेरिका के गवर्नर हाउस के ऊपर बैनर बना के लगाया गया है कि हम आसिया को वेलकम कहते हैं, और फ्रांस के सदरों ने इमरान खान साहब को शाबाश दी, और इस एहतजाज आसिया मलूना के ख़िलाफ़ एहतजाज करने वाले उलमा को जेल में डालने के बाद इमरान खान साहब को ट्वीट किए गए जनाब फ्रांसीसी और अमेरिकन बड़े बड़े जर्नैलों करनैलों और उनके सदरों और वज़ीर-ए-आज़मों की तरफ से। तो उस वक़्त मैं ये कहता हूँ, इमरान खान साहब ने ये क्यों नहीं सवाल उठाया कि हम आपकी एक औरत आपके हवाले कर रही हैं तहफ़्फ़ुज़ात के साथ, एक औरत हमारी भी एक माँ बहन बेटी तुम लोगों के जुल्म का निशाना बन रही है, 18 साल से तुम लोगों के हराम के बेटे पैदा कर रही है, 18 साल से जेल के अंदर वो तुम लोगों के तशद्दुद का निशाना बन रही है। क्या हम मोहम्मद बिन कासिम की औलाद में से नहीं हैं? हमें यह हक़ हासिल नहीं है कि आप अपनी औरत जो पाकिस्तान के अंदर रहने वाली है, जो सिर्फ आपकी कोई किसी ओहदे की जगह भी नहीं रखती, जो अमेरिका में पहले कभी नहीं गई, फ़कत उनका मज़हब और आप इधर का मज़हब एक जैसा है, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जो भी बात करे वो उनका सक्का है, जो इस्लाम के ख़िलाफ़ बात करे वो उनका इतना सक्का है कि एक गांव में एक चूड़ी, एक जो है जो 2 टके की वो औरत जो गांव में एक मजदूरी करती थी, उसने रसूल के ख़िलाफ़ बोला तो उसे उठा करके अगलों ने इतना इनाम अता किया कि उसे अमेरिका के अंदर गवर्नर हाउस में बैठने का मौका मिल गया। ये वो आम औरत यार वो और रसूल के ख़िलाफ़ बोले तो जो उसको इतना बड़ा ओहदा दें कि अमेरिका बुला लें। मुझे ये बताएं कि इस्लाम दुश्मन कौन है, फितना वर कौन है, जिसने और रसूल के ख़िलाफ़ बोलने वाली को इतनी वो दी है, इज़्ज़त दी बख्शी है, यकीनन वो इस्लाम के ख़िलाफ़ कितना बुग़्ज़ रखता होगा। और फिर जिन जिन लोगों ने पाकिस्तान से उस लड़की को भेजने में सपोर्ट किया है, यार वो इस्लाम के कितने वो तहफ़्फ़ुज़ात होंगे उनको इस्लाम के, वो इस्लाम के लाड प्यार और इस्लाम के लिए वो बड़े बड़े कानून पास कराते फिर रहे हैं दुनिया में आलमी लेवल पर। मुझे ये बताएं, वो इस्लाम के जो दुनिया को दिखा रहे हैं कि हम इस्लाम के बारे में इतना हम जनाब कम कर रहे हैं, वो इस्लाम के कितने तहफ़्फ़ुज़ात रखते होंगे और इस्लाम से कितने मुखलिस होंगे कि जो इस्लाम के दुश्मन। पहला सवाल तो अमेरिका से ही उठाना चाहिए था, भाई ये हमारी मुल्क की रहशी औरत है, आपको इससे क्या लेना देना है, आपको क्या लगे इसके अंदर इंटरेस्ट क्यों है। और फिर जब औरत वहाँ जाती है तो उसको वेलकम करना और इतना उसको सराहना और इमरान खान साहब की जो है वो थैंक्स करना, इसमें उनकी क्या इंटरेस्ट है। औरत हमारे मुल्क की है, आसिया जो है वो हमारे मुल्क की रहशी है, आपको उसमें क्या लेन देन, हम उसके साथ जो भी करें। फिर उसको बुलाना और उसको इज्जत देना, तो यार उसके बदले में खान साहब ये सारे गिले हम मिटा लेते, सारी बातों को मान लेते। एक काम आप करते ना, आप कहते यार हम मोहम्मद बिन कासिम की जो है जानशीन हैं, तो एक औरत हमारी आपके पास है, वो हमारे हवाले कर दो। तो आसिया सिद्दीकी को आप ले आते आसिया मलूना के बदले में, तो हम आज भी हम कहते कि जो है आपके हम कदमों में अपने
پگڑیاں اتار کے رکھ دیتے, ہم آپ کی جوتیاں سر پہ اٹھاتے. ہم کہتے ہیں آج یہ جو عوام آج آپ کے ساتھ کھڑی ہے, یہ وہی لوگ ہیں جو کھاتے پیتے ہیں. یہ غریب عوام میں سے, غیرت مند عوام میں سے کوئی بھی آپ کے ساتھ نہیں دے رہا. یہ جو ہے روڈوں پہ نکلی ہیں اپنی بہنوں ماؤں کو لے کر کے, یہ وہ کوئی ہیرا منڈی کی اولاد ہے جو ہے اسلام کے نام پر جنہوں نے دھرنے نکالے تھے ان کے آگے روڈ بلاک کرنے پر یہ کہتی تھی, حدیثیں پڑھتی تھی کہ جس نے پتھر رکھ دیا روڈ پر پڑا پتھر ہٹایا اس کو اللہ اتنا اجر دیتا ہے. تو یہ جو اسلام کی خاطر باہر نکلے ہیں یہ مولوی ہیں, ان کے آگے کھڑے ہونے والے فلاں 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 ہیں. تو یہ وہی لبرل لوگ ہیں. اور کوئی جناب وہ جو عوام نکلی تھی علماء کے ساتھ وہ غریب عوام تھی. یہ جو آج باہر روڈوں میں گھوم رہی ہے اپنی بیویوں کو لے کر کے, اپنی بیٹیوں کو نچا رہے ہیں روڈوں پر, عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, یہ تو رجی ہوئی عوام ہے. اس کو کیا لگے مہنگائی کیا ہے, پاکستان کا خوف کیا ہے. یہ تو لبرل قسم کے لوگ ہیں جو باہر نکلی ہیں. کوئی غیرت مند بندہ نہیں چاہتا کہ میری بیوی باہر روڈ پہ جائے اور غیر مردوں کے ساتھ اسے دھکے لگیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے کوئی بندہ بھی عمران خان کے ساتھ نہیں ہے آج. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے یہ اللہ کا فیصلہ ہے. ہم اپوزیشن کے ساتھ ہرگز نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں جو عمران خان کی اوقات ہے وہی اوقات اپوزیشن کی ہے, شریفین کی ہے اور جناب زرداری حضرات کی ہے. ٹھیک ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے. عمران خان صاحب نے اتنا ذلیل ہونا ہے خدا کی قسم. ابھی آپ آگے کے دیکھیں تو صحیح, بہت ذلیل ہوگا یہ. آج جو ہے نا آپ دیکھیں گوگل پہ جا کے, یہ جو کشمیر ہے یہ ہماری حدود میں نہیں رہا, اب یہ متنازع نہیں رہا. اب یہ کشمیر کا جو نقشہ ہے عمران خان کی حکومت سے پہلے متنازع نقشے پہ تھا, اب وہ متنازع نقشے میں نہیں رہا. آپ جا کے گوگل میں سرچ کر دیکھ لیں, میں جھوٹا ہو سکتا ہوں, گوگل جھوٹ نہیں بولے گا آپ کو. آپ دیکھ لیں, اب وہ لائن ڈال دی گئی ہے نقشے میں. اب وہ جو ہے نقشے کے اندر انڈیا کا ہو چکا ہے. یہ اسٹیٹ جو بینک ہے, اسٹیٹ بینک ہمارا جو یہ بینک ہے یہ اب ہمارا نہیں رہا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ پاک فوج کو متنازع بنایا جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے بنایا جا رہا ہے. جب تک پاک فوج کو کمزور نہیں کیا جائے گا تب تک پاکستان کا کوئی بحال نہیں بھی کر سکتا. تو پاک فوج کو کمزور کرنے کے لیے اس کی پالیسی تھی, یہ اپنائی ہوئی ہے اس نے. ٹھیک ہے, باقی جو اس سے ہو سکتا تھا, ارامکو کے پروجیکٹ لگ رہے تھے وہ رکوا دیے اس نے, اور بھی بہت کچھ آپ کو وقت کے ساتھ سمجھ نظر آئے گا. میں ویڈیوز بناؤں گا اس کے اوپر بھی انشاءاللہ. صرف آپ کو دکھانا یہ چاہتا ہوں کہ میں نے خان کو ووٹنگ دی ہوئی ہے, میں نے ووٹ دی تھی خان کو. ہم نے سعودی عرب میں ایک تنظیم ہماری یونائٹڈ نیشن ہے جس نے 2 لاکھ ریال اکٹھے کر کے خان صاحب کو ڈیم کے لیے بھیجے تھے. 5 سالہ حکومت میں نہ مجھے ڈیم نظر آئے, نہ کوئی فلاح و بہبود کا کام نظر آیا, نہ کوئی فلاحی کام کوئی ایک دکھا دیں. یہ تو جو ابھی امریکہ کے خلاف بولا ہے یہ تو جو ہے رشیا کے کہنے پہ کیا ہے. یہ تو یوکرین اور جنگ ہو رہی تھی, جو رشیا نے کہا کہ جی ہمیں آپ سبزیاں دیں, چاول دیں, ہمیں آپ گندم دیں, ہمیں کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہے. تو پاکستان کے علاوہ ان کے پاس آپشن نہیں تھا. تو یہ میٹنگ کے دوران انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ امریکہ کے خلاف بولیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو عمران خان صاحب نے یہ جو ہے رشیا کے کہنے پہ سب کچھ کیا ہے کہ ہمیں امریکہ کی نہیں ڈیمانڈ ہے, ہمیں فلان نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کے پیچھے بہت کچھ گیم بڑی گیم ہے. اور اگر یہ شکر الحمدللہ عمران خان صاحب کو پہلے ہٹا دیا گیا, اس سے پہلے کہ فوج کے اندر تفرقہ پھیلتا. اگر یہ فوج کے خلاف ایک گروہ بنتا ہے جو فوج کے خلاف بولتا ہے, اور اسی طریقے سے پھر فوج میں 2 گروہ بنیں گے. ایک تو وہ ہوگا جو فوج کے خلاف بول رہے ہیں ان کا ساتھ دے گا, اور ایک وہ ہوگا جو فوج کے خلاف نہیں بول رہے ہیں ان کا ساتھ دے گا. پھر فوج 2 حصوں میں تقسیم ہوگی. پھر اس کے بعد ایسے ہوتے ہوتے پھر فوج کے بھی ٹکڑے ہو جائیں گے اور پھر اس ملک کے بھی ٹکڑے ہو جائیں گے. یہ عالمی گیم یہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.